حضرت سلطان باہو رحمت اللہ ایک خادم ہوئے ہیں ان کا اصل نام امیر بابا لکھا ہے بعض جگہوں پہ لیکن ان کو قدن میاں, قدن میاں بڈے میاں کئی ناموں سے یاد کیا جاتا ہے بڑے درویش تھے صاحب حضوری آدمی تھے اکثر لوگ دم درود کرانے آتے تھے ان کے پاس بزرگوں کے پاس لوگ آتے ہیں اللہ کے اب بندے دعا کرتے ہیں تو اللہ خیر فرما دیتا ہے آج کل کا زمانہ نہیں اب تو دکان داری ہے نا ٹوکن چلتے ہیں تو, تو اللہ تعالیٰ خیر کرے حالات بڑے عجیب و غریب ہیں تو ان کے پاس لوگ آیا کرتے تھے دم کرانے انہوں نے نا دور ایک برتن رکھا ہوا تھا تو کوئی آدمی آتا تو تھوڑا سا اس میں نظرانہ ڈالتا نظرات نظران حضرت جی میرا یہ کام ہے یہ کر دیں وہ خلیفہ تھے حضرت سلطان بابو وہ گردن جُکاتے تھوڑی دیر کے بعد سار اٹھاتے کہتے تیرا کام ہو جائے گا صحیح مسلم کی حدیث ہے نبی پاک نے فرما روبا اشغازا اکبار اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جو اللہ کو قسم بھی دے تو اللہ ان کی قسم پوری کر دیتا ہے ان کے کپڑے مٹی سے بھرے ہوتے ہیں پر اللہ کو کہہ تو اللہ, اللہ کر دیتا ہے حضرت سلطان بہو کے وہ خلیفہ کہتے ہو جائے گا تو ہو جاتا پھر کوئی بندہ آ کے کہتا ہے جی یہ نظرانہ ڈال دیا ہے تو کام گردن چکاتے کہتے اپنے پیسے نکال کے لے جا تیرا کام کوئی نہیں ہونا ایک دفعہ کچھ سید زادیاں آ گئی. انہوں نے آ کے نا اس زمانے میں سو روپیہ سمجھ لے کہ آج کل لاکھ روپیہ بابا جی کے نظر آنے والے گلے میں ڈالا اور آ کے کہا کہ بابا ہمارے نا ایک بچے کو سزائے موت ہو گئی اور حلفن بتاتے ہیں کہ ناجائز پھانسی کا حکم ہوا ہے تو تیری رب رسول کی بارگاہ تک رسائی ہے مہربانی کا سیدوں کا بچہ ہے مہربانی کا بابا جی نے گردن چکائی اور کب اپنا سو روپیہ نکال کے لے جاؤ مشکل ہے بچہ بچے تو میں کچھ نہیں کر سکتا سید آدمی تھی روتی بھی لوٹ گئیں بچے کی نانی زندہ تھی ان کو جا کے بتایا تو وہ رونے لگ گئی کہنے لگی تمہیں بات نہیں کرنی آئی اللہ کے بندے بڑے نرم دل ہوتے تمہیں منانا نہیں آیا ورنہ یہ ہو سکتا تھا میں جاتی ہوں وہ آئی سو روپیہ ڈالا اور بابا جی امیر صاحب کے پاس بیٹھ کے کہنے لگی بابا بات یہ ہے کہ ہم سید ہیں ہے سارا ہمارے گھرانے کا پر چلو آج تک رسائی تیری ہے آج کل آج کل تیرے تعلقات مضبوط ہیں تو مہربانی کر کوئی غلط بات نہیں بچے کو پھانسی غلط ہو رہی مہربانی کر بابا کہنے لگا اماں میرے بس میں نہیں میں بھی تو اللہ کا کمزور بندہ ہوں نا مالک کا کمزور بندہ ہوں کو ضروری نہیں دعا پہ فضل ہوتا ہے اگر اس کی مشیت ہو تو پھر بندہ کیا کر سکتا ہے تو اماں یہ کام نہیں ہو سکتا تو اماں رونے لگ گئی کہنے لگی کوئی نہیں میں قیامت کے دن حضور کی بارگاہ میں تیری شکایت کروں گی میں کہوں گی کہ میں نے بتایا تھا میں سید ہوں اس نے توجہ ہی نہیں کی میرا کوئی خیال ہی نہیں کیا بابا صاحب فرمانے لگے اماں پیسے نہ نکالنا جا تیرا کام ہو جائے گا جا تو ہو گیا تیرا مسئلہ ہو جائے گا وہ آپ پیسے رکھتے تھے تو سال کے بعد چھ مہینے کے بعد مہینے کے بعد جا کے حضرت سلطان باغ کو دے کے آیا کرتے وہ وہاں لنگر میں یا کسی جگہ خرچ کرتے جس دن اس بچے کی پھانسی کا وقت تھا نا تو وہ بابا جی حضرت سلطان باؤ کے پاس چلے گئے حضرت سلطان باہو کے مزار پہ جو دوست گئے ہیں یا میرے ساتھ گئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ گڑ موڑ سے یوں مڑتے ہیں آگے دربار ہے تو گڑ موڑ پہ حضرت سلطان باہو ان کے استقبال با... ان کو وہاں پتہ چل گیا کہ وہ آ رہا ہے آئے دروازے گڑ موڑ تک مرید ساتھ تھے تو حضرت سلطان باہو کہنے لگے یار تو نے اچھا نہیں کیا اپنے خلیفے تو نے اچھا نہیں کہنے لگے حضور چارہ کوئی نہیں تھا سید زادیاں آ گئی تھی حضور کا خاندان تھا میں کیا کرتا مرید کہتے ہیں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہنے لگے مجبوری تھی کیا کرتا کدھر جاتا حضور کا خاندان تھا تو نے اچھا نہیں کہتے ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ تو نے اچھا نہیں کیا وہ کہتے حضور کا خاندان تھا ہمیں, اچھا ہمیں اس کا مانا کیا ہے کہتے ہیں تھوڑی دیر گزری بچہ وہاں سے رہا ہو گیا حضرت سلطان باہو کے خلیفہ کا انتقال ہو گیا وہ وصال کر گئے وصال ہو گئے آپ نے جنازہ پڑھایا دفن کیا تو غلام کہنے لگے حضور یہ ماجرہ کیا ہے آپ فرمانے لگے اس نے اللہ کے حضور دعا کی تھی کہ مولا جناب اسرائیل نے اس دن کسی نہ کسی کی روح لے نہیں آنا ہے نہیں تو میری لے جائے اب سید زادیاں دروازے پہ آ گئی ہیں تو سادات کو تو خالی نینم بھیجا جا سکتا مصطفیٰ